अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने स्पेशल प्रोग्राम के साथ हाज़िर खिदमत है। क्या पावर शेयरिंग फार्मूला कामयाब हो जाएगा और आने वाले दिनों में कोई इस जो पीडीएम की हुकूमत में दरार पड़ सकती है? टैक्स रेवेन्यू या टैक्स के मामलात क्या वाकई हैं और मुल्क आगे जा सकेगा? और कौमी असम्बली में राइट साइजिंग यानी यानी एक तरफ तनख्वाहें बढ़ाई हैं, दूसरी तरफ डाउन कर रहे हैं, एक तरफ अथॉरिटी बढ़ा रहे हैं, यानी कौम को बेवकूफ़ बनाने का अमल जारी है और कौम को बेवकूफ़ बन रही है। कमाल की बात ये है, टैक्सेस का निज़ाम जो है इकट्ठा करने के हवाले से बातें बहुत है, लेकिन हम उस पर अमल दरामद क्यों नहीं कर पाए? हम कोई रिज़ल्ट क्यों नहीं ले पाए? ये कौन सोचेगा, ये कौन बात करेगा? सबसे पहले मैं कोशिश करूँगा एक बात आपको बता दूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गली मोहल्लों में सियासत शुरू कर रही है और वो चीज़ों को आगे लेकर जाएगी। तहसील लेवल पे, ज़िला की सतह पे छोटे मोटे जलसे जुलूस करना, ये मोबिलाइजेशन और मोटिवेशन के लिए बहुत ज़रूरी है। बाकी अब ग्रैंड अपोजिशन लाइन्स से कोई अच्छा रिज़ल्ट नहीं मिलना, वो बस गालिब दिल के बहलाने को ख्वाब अच्छा है या ख्याल अच्छा है, वो हालात आपको उस तरफ ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन क्या उससे वो नताइज हासिल हो सकेंगे, ये सोचने वाली बात है। जो असल बात है, क्या उससे मतलूबा नताइज मिल सकेंगे? ग्रैंड अपोजिशन लाइन्स अगर तकलीफ़ नहीं थी या 2 वजह हैं, या उसको पजीराई देना थी और जलसा जुलूस रोकने की कोशिश की गई, बताया गया कि हुकूमत बिल्कुल मुखालिफ है। दूसरी एक पॉसिबिलिटी ये भी मैं बार बार जिक्र करता रहा हूँ कि इस अपोजिशन का मकसद क्या होगा। मकसद ये होगा कि इमरान खान को डाउन करना है कि जो ग्राफ बहुत बढ़ गया है, कि कोई दरमियानवी रास्ता निकाला जाए। तीसरी बात यह है कि इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त कहाँ खड़ी है, और अगर ट्रम्प इंतज़ामिया के अभी यूक्रेन के मामले में देख लें आप, और यहाँ भी ह्यूमन राइट की वायलेशन हो रही है। जो मर्ज़ी कहे, हम कहें कि जनाब अखबारों में ख़त क्यों आते हैं, MPs वगैरह से मिला क्यों जाता है, ह्यूमन राइट वायलेशन की बात क्यों की जाती है, क्यों ना की जाए? क्या हो नहीं रही है मुल्क के अंदर? तो ये तीसरा जो अमल है कि आप बैनुल अक़वामी प्रेशर हो जाए आएगा और उसका कोई असरात होंगे, ये बड़ा एक सीरियस मामला है और एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि रमज़ान के फ़ौरन बाद ये प्रेशर आप तक आएगा और अल्टीमेटली इमरान खान को बाहर लाना पड़ेगा। लेकिन वहाँ भी आगे कोई ना कोई कंप्रोमाइज़ होंगे कि अगर ये आते हैं, वो कंप्रोमाइज़ किस शक्ल में होंगे? एस्टैब्लिशमेंट कभी भी नहीं चाहेगी कि फार्म 45 और 47 वाला मामला खुले, सवाल ही पैदा नहीं होता, कभी नहीं चाहेगी। वो खुलेगी तो आइंदा से उसके लिए बड़े मसाइल पैदा हो जाएंगे, तस्वीर का दूसरा रंग अब सामने नहीं आ सके। दूसरी बात ये है कि इलेक्शन, वो अगर ऐसी कोई बात होगी तो ये कहीं कहीं जाकर ये बात ना है कि जनाब इलेक्शन जो हैं वो 3 सालों में या 2027 तक इलेक्शन की बात की जाए। 2027 तक ये पाकिस्तान की तारीख इसी पे भरी पड़ी है कि 3-3.5 साल के लिए हुकूमत आती है, गिरा दी जाती है। वो 58-2 भी था, 58-2 भी नहीं था, ये सब ड्रामा है। यानी ये क्या है कि आइन सख्त कर लें, आर्टिकल 6 डाल लें, कोई फ़र्क नहीं पड़ा इस सारे निज़ाम को। ये निज़ाम खोखला है और वहीं का वहीं खड़ा है। मुल्क में ज़ेर इल्तवा टैक्सों के मुकदमात की वसूली ना होने का जो इंकशाफ हुआ है, कमेटी की रिपोर्ट के मुताबिक 1,08,366 ऐसे मुकदमात हैं जिसमें 4,457 अरब रुपये की रकम शामिल है, और ये झूठ भी होगी, बहुत सी रकम। सुप्रीम कोर्ट में तकरीबन 6,000 रेवेन्यू के मुकदमात ज़ेर इल्तवा हैं। कमेटी का FBR और दीगर रियासती इदारों की निगरानी के लिए सुप्रीम कोर्ट में ADR ऑर्डिनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन ये बन जाए तो इससे बेहतरी होगी, और गौर किया जाए तो वज़ीर ख़ाज़ाना ने बारीक नज़र रखी है कि कहाँ कहाँ से माल निकाला जा सकता है। जब भी ये शख्स आएगा कि फ़लाँ कमी हो रही है, फ़लाँ कमी है, अगर कोई आज़ाद हो तो वज़ीर ख़ज़ाना जैसे को भी कोई पूछ नहीं सकता है। यानी इससे आप ये नतीजा अख़ज़ कर सकते हैं कि कौन है, यानी ये सारा कुछ होने के बावजूद। मैं एक बहुत टेक्सटाइल का काम कर रही हूँ, उनके साथ बैठा हुआ था, तो मैंने कहा था ये एक्सपोर्ट क्यों नहीं बढ़ पा रही? उन्होंने रीजनिंग सारी बताई। मिसाल के तौर पर छोटी सी बात उन्होंने बताई कि इंडियन एम्बेसीज जो हैं पूरी दुनिया के अंदर, वो कमर्शियल जो अताशी जाते हैं वो ब्यूरोक्रेट नहीं होते। वो क्या करते हैं, मुल्क से, इंडिया से लोगों को बुलाते हैं जो काम कर रहे हैं, और जहाँ उस मुल्क में जो काम जो फैसिलिटेट करते हैं, मीटिंग्स होती हैं, खाने खिलाए जाते हैं, और उनको इस हद तक फैसिलिटेट किया जाता है, फिर ध्यान रखा जाता है कि अगर कोई सौदा हो गया है
اگر کوئی فرض کریں یان جا رہی ہے، چاول جانے ہیں، تو وہ بڑے دھیان سے رکھا جاتا ہے، اس کو پرسو کیا جاتا ہے۔ اور دوسری طرف ہم کیا کر رہے ہیں، ہم یہاں جلسے جو ہم کیا کرتے ہیں، ایکسپورٹ پروموشن بیورو یا اس کے تحت ہم سیمینار منعقد کرتے ہیں، وہاں سارے باہر سے اپنے دوستوں کو بلاتے ہیں، ان کو عیاشیاں کراتے ہیں، اور ذرا رزلٹ بتایا جائے کہ کتنے آرڈر کتنے آئے۔ وہ آرڈرز نہیں ہیں یہاں پر۔ ہم نے ایکسپورٹ کو بہتر کرنے کی کوشش ہی کوئی نہیں کی۔ کو بتائیں کہ ہمارے پاس نسخہ ہے اس کا، ہم کر سکتے ہیں سب کو بہتر۔ اگر کوئی جانا چاہے تو ملک نتائج نکالنا چاہے تو یہ ذہن میں رکھیے گا۔ احمد فرحات آپ کو پتہ ہے آج کل کا انقلابی شاعر ہے، کھل کے سامنے آیا، کھل کے باتیں شروع کی۔ اس کی بیوی کو جھوٹے مقدمے میں، قتل میں مقدمے میں پھنسا لیا گیا اور کوئی عہدہ قبول نہیں کیا، تشدد کا نشانہ بنایا۔ جج شائستہ کنڈی نے خاتون سے کہا کہ پہلے قمیض اتار کر زخم دکھاؤ، اب یہ باتیں جو رپورٹ کی ہیں، جو رپورٹ ہوئی ہیں وہ بتائیے گے۔ اور جج قدرت اللہ صاحب نے منصب انصافی یاد رکھے، جب بھی کوئی انصاف کرتا ہے جھوٹے مقدمہ میں فرحات کو توڑنے کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ فرحات نے اپنا ٹویٹر پہ آنا میرا خیال ہے بند کر دیا اور باقی باتوں پہ بھی پیچھے ہٹ گیا ہے۔ تکلیف دیکھیں کتنی برداشت کر سکتے ہیں، ویسے کھل کے کھیلا وہ، اور وہ پاکستان میں رہنے کا نقصان ہے۔ جو اس ملک سے نکل گیا وہ ٹھیک ہے۔ عمران ریاض آپ کے سامنے کتنی تکلیفیں برداشت کی ہیں، یہ آپ سامنے ہیں، اور نقل خوری کی عادت جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے بڑی وضاحت کے ساتھ۔ مریم صفدر ہیں جتنے پروجیکٹ ہیں عثمان بزدار کے دور میں سے میکسیمم وہی چلے آ رہے ہیں، اسی کے ذریعے آ رہے ہیں۔ اور یہ اگر سچ بتایا جائے تو ان صحافیوں کو رہنے نہیں دیا جا رہا، کتنے صحافیوں کو نکال دیا گیا، زبان بندی کر لی گئی۔ ریسنٹ آپ کے سامنے ہے، مثالیں ساری آپ کے سامنے موجود ہیں، ایک ایک چیز ریکارڈ کے اوپر ہے، کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، نہ کوئی شک و شبے کی گنجائش ہے، ہر چیز ہمیں پتہ ہے۔ ابھی ریسنٹلی آپ کے سامنے ہے، حبیب اکرم کو نکال دیا گیا، اکبر باجوہ کو نکال دیا گیا، سمینا پاشا اس سے پہلے، عمران ریاض، جمیل فاروقی، میں کیا نام بتاؤں آپ کو، کتنے صحافی ہیں ہمارے دوست۔ شاکر اوان کے ساتھ کیا کچھ ہوا، آفر کر دیا۔ ابھی ایک طلعت حسین کے بارے میں کہا جا رہا ہے اسے آفر، اور بھائی طلعت حسین تو انہیں کا آدمی ہے، اسے آفر کیا کرنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب کہیں اگلی باری اپنا کس کی سنوں میں سے بھی فارغ ہو گئی ہیں ہماری اینکر صاحبہ، یہاں سے اندازہ لگائیں، ٹھیک ہے نا جی۔ لیکن اب کہیں منصور چونکہ بات اٹھا رہا ہے، اگلی باری کی منصور علی خان کی نہ ہو جائے، یہ دیکھنا ہے کہ کیسے ہوگا۔ ایم این اے کی تنخواہوں میں اضافے کے بعد قومی اسمبلی کے 220 ملازمین برطرف، 1 ارب کی بجٹ کے لیے رائٹ سائزنگ کرنے کی بات کر رہے ہیں، 220 ملازمین کو برطرف کیا جائے گا۔ اسپیکر ایاز صادق کے سربراہی میں فنانس کمیٹی نے سیکریٹریٹ کے آپریشن کو بہتر بنانے کے لیے متعدد پالیسی اقدامات کیے۔ پہلے مرحلے میں گریڈ 21 سے 19 کے غیر ضروری عہدوں کو ختم کر دیا گیا، اور جس سے اسمبلی کے اخراجات 56 کروڑ 30 لاکھ روپے سے کمی ہوئی۔ تیسرا مرحلہ شروع کیا جاتا ہے، ہر سال 1 روپے کی بچت کی جا سکے۔ پہلے مرحلے میں 90 غیر ضروری عہدوں کو ختم کیا جائے گا، جس سے ہر سال 25 کروڑ 58 لاکھ اور 40 ہزار روپے کی بچت ہوگی۔ دوسرے مرحلے میں 130 عہدوں کو، جس سے اخراجات میں 3 کروڑ 75 لاکھ روپے کی بچت ہوگی۔ رپورٹ میں ایم این ایس کے اضافہ معاوضوں میں حالیہ اضافے کا ذکر نہیں کیا گیا، جس کی تنخواہ 1,80,000 سے بڑھا کر 5,19,000 روپے کر دی گئی۔ یہ بھی واضح نہیں ہے کہ ایم این ایس کی تنخواہوں میں اضافہ رائٹ سائزنگ سے متوقع بجٹ کو کس طرح پورا کرے گا۔ تاہم رپورٹ میں کہا گیا یہ برطرفیاں قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کے آپریشن کو ہموار کرنے، ایک طرف یہ بھی آ رہا ہے کہ اپنی مرضی کے بندے بھرتی کرنی ہے، جتنے نوازنے تھے نواز لیے، اور اس کو آگے لے کے جانا چاہ رہا ہے۔ اگلی آخری بات صرف گوادر پورٹ کے حوالے سے ہے، معمہ لگتا ہے، ماہرین یہ ساری بات کرتے ہیں۔ فنڈ چین نے فراہم کیے، 24 کروڑ ڈالر سے زائد رقم ہے، ان کا منصوبہ ہے کیونکہ سنکیانگ کو پاکستان سے جوڑنے کی ایک راہداری ہے، پتہ نہیں کب فعال ہوگا۔ خطیر رقم استعمال ہو رہی ہے، بلوچستان کو ترقی نہیں مل رہی جو ملنی چاہیے تھی۔ یہاں استعمال ہونے والی بجلی بھی پاکستان سے نہیں لی جا رہی، بلکہ اس کا انحصار سولر پینل یا ایران سے ہے۔ ایران سے کیوں بھی، اور پاکستان اور چین تعلقات کے ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ ایئرپورٹ پاکستان کے لیے نہیں بلکہ چینی شہریوں کے لیے، تاکہ محفوظ رسائی حاصل ہو سکے۔ اب یہاں سے کوئی براہ راست پرواز کوئٹہ اور وفاقی دارالحکومت کی طرف نہیں جاتی، یہ دیکھنے کی بات ہے اچھا ہے، جیسے بھی ہو۔ آخری بات جو پاور شیئرنگ فارمولہ کے حوالے سے ہے، بلاول اور مریم کی وزارت
بلاول بھٹو اس سے پیچھے ہٹ گئے، وہ ایک سائیڈ کریکٹر کا وزیر اعظم نہیں بننا چاہتے. یہ ساری باتیں ہیں، جس کو مقدار ملے گا وہ لے گا. پاور شیئرنگ فارمولہ میں آپ نے ساری باتوں کو سامنے دیکھ لیا ہے. مریم نواز انجوائے کر رہی ہے ہر طرح سے، مریم صفدر ہر طرح سے ایڈوانٹیجز لے رہی ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم، اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.